बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर हकीम सैयद शौकत अली बुखारी। हम आपको अपने चैनल लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी में खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप सब ख़वातीन और हज़रात जहाँ भी होंगे खैर व आफ़ियत से होंगे। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारी वीडियोस के लिए वक्त निकाला। मोअज़्ज़ज़ सामईन, आज की इस वीडियो में हम आपके गोश गुज़ार बुर्ज सौर यानी टॉरस की अहम मालूमात फ़राहम करेंगे। इस बुर्ज का विरद ख़ास क्या है, इसका सदका क्या है, लकी नंबर क्या है, लकी दिन कौन सा है। ये वीडियो उन ख़वातीन और हज़रात के लिए बहुत ही अहम है जिनका ज़ोडिक साइन टॉरस है और जो ज़िंदगी में लाख कोशिशों के बावजूद नाकाम हैं। ऐसे ख़वातीन और हज़रात इस वीडियो को मुकम्मल देखें। इस वीडियो में आपको हम लकी स्टोन और बहुत सी ऐसी मालूमात जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं वो हम आपके गोश गुज़ार करेंगे, क्योंकि हर इंसान पे सैयारों का अमल दखल उसकी ज़िंदगी पे एक बहुत बड़ी माना रखता है। इंसान नाकाम क्यों होता है? अगर उसके सितारे गर्दिश में हों तो चाहे कुछ भी कर ले। तो हम आज की इस वीडियो में तमाम तदाबीर आपके सामने रखेंगे। अब इनसे फ़ायदा उठाना आपकी ज़िम्मेदारी है। तो आइए चलते हैं वीडियो की तफसील में जाने से पहले मेरी नए आने वाले मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात से गुजारिश है, हमारे चैनल लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और घंटी के बटन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। इसके अलावा जो भी ख़वातीन व हज़रात हमारे चैनल यानी लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी के सब्सक्राइबर हैं, अगर वो हाथ की लकीरों से या फिर नाम के हिसाब से या तारीख़ पैदाइश के हिसाब से अपनी ज़िंदगी की मालूमात लेना चाहते हैं या अपनी ज़िंदगी के बारे में जानना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर हमारा व्हाट्सअप नंबर, इंस्टाग्राम, FB ID शो हो रहा है, आप उस पर मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई भी हर्बल पॉइंट ऑफ व्यू से हमसे मशवरा लेंगे, उसकी भी कोई फ़ीस नहीं है, आप मैसेज कर सकते हैं। जिन ख़वातीन और हज़रात की पैदाइश 21 अप्रैल से 21 मई के दरमियान में होती है, वो ख़वातीन और हज़रात बुर्ज सौर यानी टॉरस के ज़ेर असर समझे जाते हैं। और जिन ख़वातीन और हज़रात को अपनी तारीख़ पैदाइश ठीक से मालूम नहीं, वो अपने नाम के पहले हरूफ से देखें, मगर याद रहे कि तारीख़ पैदाइश एक मुस्तनद तरीक़ा है। या फिर इल्म आदात से आप अपना ज़ोडिक साइन मालूम कर सकते हैं। जिन ख़वातीन और हज़रात का नाम बे और दाल से शुरू होता है वो भी इसके ज़ेर असर समझे जाते हैं, लेकिन ये मुस्तनद तरीक़ा नहीं है। बुरूज में इसका नंबर है 2, अंसर है इसका खाकी, हाकिम सैयारा है इसका ज़ोरा, लकी नंबर है इसका 6, मुबारक दिन है इसका जुम्मा। अगर आप कोई भी नया काम शुरू करें, मंगनी, शादी, कारोबार, निकाह वगैरह, तो उसके लिए जुम्मे का दिन बहुत अच्छा साबित होगा। अगर सफ़र करना चाहें तो कोशिश करें कि जुम्मे के दिन करें। मौजू पत्थर यानी लकी स्टोन ज़मरुद, नीलम और लाजवर्थ। कोशिश करें कि तांबे की अंगूठी में बनवा कर ये पहने, क्योंकि आपकी जो लकी धात है वो तांबा है। लकी रंग है हल्का नीला, जर्द और ऑरेंज। बुर्ज सौर से मंसूब जो इस्माए इलाही हैं वो ये हैं या समीओ या राफ़ियो या मोइज़ो या जलीलो। एक दफ़ा फिर सुन लें, या समीओ या राफ़ियो या मोइज़ो या जलीलो।
اگر آپ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں یا آپ کے بنتے بنتے کام بگڑتے ہیں یا کوئی بھی پریشانی ہے زندگی میں، گھریلو کیسی بھی پریشانی کیوں نہ ہو، پروموشن کا کوئی مسئلہ ہے، رشتوں کا مسئلہ ہے، آپ یا سمیعوں یا رافعوں یا معزوں یا جلیلوں کا کم از کم 313 مرتبہ ورد کریں، چاہے چلتے پھرتے کریں۔ اور خصوصاً خواتین کو صبح کو اٹھ کر کم از کم 21 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کرنی چاہیے۔ اس کے بعد یہ کریں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ان کے تمام کام سر انجام پائیں گے۔ صدقہ خاص میں چنے کی دال، مونگ کی دال یا پھر مرغی کا گوشت، یہ صدقہ آپ بروز جمعہ دیں تو آپ کے لیے بہت بہتر ثابت ہوگا۔ لازمی نہیں ہے کہ صدقہ بھر بھر کے دیں، لیکن صدقے کا پیمانہ کم از کم 300 گرام ہے۔ زیادہ جتنی آپ کی حیثیت ہے آپ زیادہ بھی دے سکتے ہیں، لیکن کم از کم 300 گرام ہے۔ یہ صدقہ آپ کسی مستحق کو دے دیں، جانوروں کو ڈال دیں یا پرندوں کو ڈال دیں۔ یہ برج ثور والوں کے لیے جو سب سے اچھے کامیاب جیون ساتھی، دوست، کاروباری پارٹنر ہو سکتے ہیں، جن خواتین کا زوڈک سائن برج جدی یعنی کیپریکارن یا برج سنبلہ یعنی ورگو ہوتا ہے، یہ ان کے لیے خوش بخت ثابت ہوتے ہیں۔ اور ایسے خواتین و حضرات جن کا زوڈک سائن سرطان یعنی کینسر اور برج حوت یعنی پائسس ہوتا ہے، یہ خواتین و حضرات بھی برج ثور سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے موافق ثابت ہوتے ہیں، یعنی اچھے ثابت ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جن خواتین و حضرات کا زوڈک سائن حمل یعنی ایرس اور برج جوزہ یعنی جیمنائی، میزان یعنی لیبرا اور برج قوس یعنی کیپریکارن ہوگا، یہ لوگ ہمیشہ آپس میں مخالف رہیں گے، یعنی ان کی کسی بھی بات میں انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگی، اختلافات برائے اختلافات ہمیشہ ہی رہیں گے۔ اور جن خواتین و حضرات کا زوڈک سائن برج اسد یعنی لیو اور برج عقرب یعنی اسکارپیو ہوگا، اس دونوں بروج سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات برج ثور یعنی ٹیورس سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے بالقطعی طور پہ موافق نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ان میں آپس میں دشمنی بھی ہو جائے۔ اگر آپ شادی کریں گے تو یہ شادی نہیں چلے گی، اگر کاروبار کریں گے کاروبار نہیں چلے گا، دوستی کریں گے دوستی نہیں چلے گی، اور ممکن یہ بھی ہے کہ بات جا کر دشمنی پر پہنچ جائے۔ برج ثور سے تعلق رکھنے والوں کے لیے کسی بھی مہینے کی یہ تواریخ نحس ہیں۔ ان میں کون سی ہیں؟ مہینہ چاہے کوئی بھی ہو، 4، 9، 24، 25، 28، یعنی 4، 9، 24، 25، 28۔ کوشش کریں ان ایام میں کوئی بھی نیا کاروبار شروع نہ کریں، نہ منگنی کریں، نہ نکاح کریں، یا ایسا کوئی بھی کام نہ کریں، اور کوشش کریں کہ ان تواریخ میں سفر بھی ہرگز نہ کریں۔ برج ثور سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے جو موضوع پیشے ہیں جن میں یہ کامیاب رہتے ہیں، ان میں سب سے پہلے ہے فنون لطیفہ، اودیات سے یعنی دوائیوں سے ریلیٹڈ کاروبار، درس و تدریس یعنی ٹیچنگ وغیرہ، زراعت وغیرہ، یہ لوگ ان چیزوں میں بہت ہی زبردست قسم کے کامیاب رہتے ہیں۔ برج ثور سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کو جو ممکنہ بیماریاں ہو سکتی ہیں، ان میں ہے کڈنی پرابلم، عارضہ قلب اور جگر کے مسائل۔ برج ثور والوں کے لیے 3 جون 2025 سے ایک اچھے وقت کی شروعات ہوگی، اور کوشش کریں آنے والے 2.5 سال تک اس اچھے ٹائم سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اگر دیکھا جائے برج ثور یعنی ٹیورس سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات تھوڑے جذباتی، جلد غصے میں آنے والے ہوتے ہیں، لیکن دل کے صاف، محنتی اور اصول پسند انسان ہیں۔ معزز سامعین، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو برائے مہربانی اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کیجیے گا، اور انشاءاللہ ہم تمام بروج سے تعلق رکھنے والوں کے جو بھی حالات زندگی ہیں
وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم ویڈیو بنا کر آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. مجھے اپنی